فلما قضا موسیٰ الاجل، جب موسیٰ نے وہ مدت پوری کر دی، وسارا باہل ہی، اب وہ اپنے گھر والوں کو لے کر چلے، اب مصر کی طرف واپس لوٹ رہے ہیں کہ اب اتنا عرصہ بیت گیا ہے، 10 سال ہو گئے یا 8 سال ہو گئے یا 9 سال ہو گئے، اب بہرحال وہ معاملہ بھی ٹھنڈا پڑ چکا ہوگا وہاں پر قتل وغیرہ کا، کیا حالات وہاں ہوئے یہ بھی معلوم نہیں ہے، بہرحال وہ چلے ہیں واپس، سارا باہل ہی لے کر چلے اپنے گھر والوں کو، یعنی اپنی اہلیہ کو، آنس من جانب طور نارا، انہوں نے پہاڑ کے ایک طرف، ایک سائڈ پر طور کے انہوں نے آگ دیکھی، قال لأهلهم قصوا، انہوں نے کہا اپنے گھر والوں سے کہ ذرا یہاں انتظار کرو، ٹھہرو، انی آنست نارا، میں نے آگ دیکھی ہے، لعلی آتیکم منہا بخبر، ہو سکتا ہے کہ میں وہاں سے یہاں جاؤں اور وہاں سے کوئی خبر لے کر آؤں، یعنی یہ کہ راستے کے بارے میں معلومات صحیح، کہ کہیں ہم بھٹک تو نہیں گئے، ہم کدھر جا رہے ہیں، او جذوت من النار، یا پھر میں آگ کا ایک انگارہ لے آؤں وہاں سے، لعلکم تستلون، تاکہ سرد رات میں یہاں ہم آگ جلا لیں، اور یہ کہ اس سے کہ آپ لوگ جو ہیں وہ سینک سکیں۔